ਜੋਜੈ ਮੈਂ ਉਹਦੀ ਜ਼ਬਾਨ ਬਣ ਜਾਂਦਾ, ਜ਼ਬਾਨ ਉਹਦੀ ਹੁੰਦੀ ਹੈ ਬੋਲਣਾ ਮੈਂ ਵਾਂ, ਅੱਖਾਂ ਉਹਦੀਆਂ ਆਉਂਦੀਆਂ ਨੇ ਵੇਖਣਾ ਮੈਂ ਵਾਂ, ਕੰਨ ਉਹਦੇ ਆਉਂਦੇ ਨੇ ਸੁਣਨਾ ਮੈਂ ਵਾਂ, ਹੱਥ ਉਹਦੇ ਆਉਂਦੇ ਨੇ ਪਕੜਨਾ ਮੈਂ ਵਾਂ। ਹਜ਼ਰਤ ਜਿਵਕਾਰ ਕਦੋਂ? ਜਦੋਂ ਅੱਲਾ ਦਾ ਕੁਰਬ ਹਾਸਲ ਹੋ ਜਾਏ, ਜਦੋਂ ਰੱਬ ਰਾਜ਼ੀ ਹੋ ਜਾਏ। ਤਵੱਜੋ ਕਰੋ, ਰੱਬ ਫਰਮਾਂਦਾ ਜ਼ਬਾਨ ਉਹਦੀ ਹੁੰਦੀ ਹੈ ਬੋਲਣਾ ਮੈਂ ਵਾਂ। ਖਾਜਾ ਬਹਾਉਦੀਨ ਜ਼ਕਰੀਆ ਮੁਲਤਾਨੀ ਰਹਿਮਤੁੱਲਾਹ ਅਲੈਹ, ਮੁਲਤਾਨ ਸ਼ਰੀਫ ਦੀ ਸਰਜ਼ਮੀਨ ਹੋਵੇ, ਉੱਥੇ ਗਰਬੀ ਦਾ ਡੇਰਾ, ਜਗ੍ਹਾ ਦਾ ਨਾਂ ਅਰਬੀ ਦਾ ਡੇਰਾ, ਬੜੀ ਮਸ਼ਹੂਰ ਜਗ੍ਹਾ। ਇੱਕ ਸਿੱਖਾਂ ਦਾ ਟੋਲਾ ਜੰਜ ਲੈ ਕੇ ਅਰਬੀ ਦੇ ਡੇਰੇ ਵੱਲ ਚੱਲਿਆ ਤੇ ਰਸਤਾ ਭੁੱਲ ਗਿਆ। ਸਿਆਣੇ ਆਉਂਦੇ ਨੇ ਦਿਨ ਹੋਣ ਪੱਧਰੇ ਪੁੱਜੇ ਉਗਣ ਮੋਠ, ਜਦੋਂ ਕਿਸੇ ਦੀ ਬਣਨੀ ਹੋਵੇ ਰੱਬੇ ਕਾਇਨਾਤ ਨੇਕਾਂ ਦੇ ਦਰ ਵਿਖਾ ਛੱਡਦਾ। ਸਿੱਖਾਂ ਦਾ ਟੋਲਾ ਭੁੱਲਿਆ, ਸਿੱਧਾ ਬਾਬਾ ਜੀ ਦੀ ਬਾਰਗਹਿ ਚ ਆ ਗਿਆ। ਬਾਬੇ ਹੋਰੀ ਮੁਰਾਕਬੇ ਵਿੱਚ ਗਏ ਹੋਏ, ਆਣ ਕੇ ਕਹਿੰਦੇ ਨੇ ਬਾਬਾ ਜੀ ਅਸਾਂ ਅਰਬੀ ਦੇ ਡੇਰੇ ਤੇ ਜਾਣਾ। ਜਦੋਂ ਬਾਬਾ ਜੀ ਉਹਨਾਂ ਅਰਬੀ ਦਾ ਨਾਂ ਸੁਣਿਆ, ਰੂਹ ਮਚਲ ਗਈ। ਹਾਲਤ ਗੈਰ ਹੋ ਗਈ, ਰੂਹ ਮਚਲ ਗਈ, ਦੀਵਾਨਾ ਵਾਰ ਹੋ ਗਿਆ। ਅੱਖਾਂ ਖੋਲੀਆਂ, ਫਰਮਾਇਆ ਕਿੱਥੇ ਜਾਣਾ? ਹਜ਼ੂਰ ਅਰਬੀ ਦੇ ਡੇਰੇ ਤੇ ਜਾਣਾ। ਫਰਮਾਇਆ ਅੱਖਾਂ ਬੰਦ ਕਰੋ। ਅੱਖਾਂ ਬੰਦ ਕੀਤੀਆਂ, ਫਰਮਾਇਆ ਮੇਰੇ ਪਿੱਛੇ ਖੜੇ ਹੋ ਜਾਓ। ਪਿੱਛੇ ਖੜੇ ਹੋ ਗਏ, ਫਰਮਾਇਆ ਅੱਖਾਂ ਖੋਲੋ। ਜਦੋਂ ਅੱਖਾਂ ਖੋਲੀਆਂ, ਸਾਹਮਣੇ ਰੱਬ ਦਾ ਪਿਆਰਾ ਘਰ ਨਜ਼ਰ ਆ ਗਿਆ। ਨਾਰੇ ਤਕਬੀਰ, ਨਾਰੇ ਰਿਸਾਲਤ, ਨਾਰੇ ਹੈਦਰੀ, ਉਲਮਾਏ ਆਲੇ ਉਹਨਾਂ ਕਿਹਾ ਬਾਬਾ ਜੀ ਅਸਾਂ ਤੇ ਅਰਬੀ ਦੇ ਡੇਰੇ ਤੇ ਜਾਣਾ ਸੀ ਤੇ ਇਹ ਕਿੱਥੇ ਲੈ ਆਏ ਹੋ? ਅਸੀਂ ਤੇ ਇਸ ਜਗ੍ਹਾ ਨੂੰ ਜਾਣਦੇ ਹੀ ਨਹੀਂ। ਆਪ ਫਰਮਾਉਂਦੇ ਨੇ ਬੇਲੀਓ ਅੱਖਾਂ ਬੰਦ ਕਰੋ। ਅੱਖਾਂ ਬੰਦ ਕੀਤੀਆਂ, ਫਰਮਾਇਆ ਅੱਖਾਂ ਖੋਲੋ। ਜਦੋਂ ਅੱਖਾਂ ਖੋਲੀਆਂ, ਮੇਰੇ ਆਕਾ ਦਾ ਸਬਦ ਗੁੰਬਦ ਨਜ਼ਰ ਆ ਗਿਆ। ਫਰਮਾਉਂਦੇ ਨੇ ਮੰਜ਼ਲ ਤੇ ਸਾਡਾ ਨਸੀਬ ਆ ਗਿਆ ਏ, ਉਹ ਮੰਜ਼ਲ ਤੇ ਸਾਡਾ ਨਸੀਬ ਆ ਗਿਆ ਏ, ਓ ਅਰਬੀ ਦਾ ਡੇਰਾ ਕਰੀਬ ਆ ਗਿਆ ਏ, ਓ ਅਰਬੀ ਦਾ ਡੇਰਾ ਕਰੀਬ ਆ ਗਿਆ ਏ, ਅਰਬੀ ਦਾ ਡੇਰਾ ਕਰੀਬ ਆ ਗਿਆ। ਪਰਮਾ ਦਾ ਜ਼ਬਾਨ ਉਹਦੀ ਹੁੰਦੀ ਹੈ ਬੋਲਣਾ ਮੈਂ ਵਾਂ, ਜ਼ਬਾਨ ਉਹਦੀ ਹੁੰਦੀ ਹੈ ਬੋਲਣਾ। ਸ਼ੇਰੇ ਰੱਬਾਨੀ ਰਹਿਮਤੁੱਲਾਹ ਅਲੈਹ ਸ਼ਰਕਪੁਰ ਦੇ ਤਾਜਦਾਰ ਆਪ ਦੀ ਬਾਰਗਹਿ ਚ ਲੋਗੋ ਇੱਕ ਬੀਬੀ ਬੱਚਾ ਲੈ ਕੇ ਆ ਗਈ। ਆਣ ਕੇ ਕਹਿੰਦੀ ਹੈ, ਸਰਕਾਰ ਬੱਚਾ ਬੋਲਦਾ ਨਹੀਂ, ਪਦਾਇਸ਼ੀ ਗੂੰਗਾ, ਸਰਕਾਰ ਨਜ਼ਰ ਫਰਮਾਓ, ਦੁਆ ਕਰੋ ਬੱਚਾ ਬੋਲ ਪਵੇ। ਆਪ ਫਰਮਾਉਂਦੇ ਨੇ ਬੀਬੀ ਬੱਚੇ ਨੂੰ ਲੈ ਕੇ ਬਹਿ ਜਾ। ਬੀਬੀ ਸਾਹਮਣੇ ਬੈਠ ਗਈ, ਆਪ ਨੇ ਬਲਾਇਤ ਦੀ ਨਿਗਾਹ ਨਾਲ ਤੱਕਿਆ, ਫਿਰ ਫਰਮਾਇਆ, ਉਹ ਬੇਟਾ ਤੇਰਾ ਨਾਂ ਕੀ ਏ? ਬੱਚਾ ਬੋਲ ਕੇ ਆਂਦਾ, ਬਾਬਾ ਜੀ ਮੇਰਾ ਨਾਮ ਬਰਕਤ ਅਲੀ। ਮੇਰਾ ਨਾਮ ਬਰਕਤ ਅਲੀ। ਮਾਂ ਲਵੇ ਤੇਰਾ ਰਹਿ ਕੱਖ ਨਾ, ਹੁਣ ਤੱਕ ਬੋਲਿਆ ਨਹੀਂ ਤੇ ਇੱਥੇ ਆਉਂਦਾ ਹੀ ਬੋਲ ਪਿਆ, ਸਾਨੂੰ ਧੋਖੇ ਚ ਰੱਖਿਆ ਹੀ ਹੈ, ਤੇਰਾ ਕੱਖ ਨਾ ਰਵੇ। ਉਹ ਆਂਦਾ ਮਾਂ ਅੱਗੇ ਬੁਲਾਉਣ ਵਾਲਾ ਵੀ ਕੋਈ ਨਹੀਂ। ਨਿਗਾਹੇ ਵਲੀ ਮੈਂ ਯੇ ਤਾਸੀਰ ਦੇਖੀ, ਨਿਗਾਹੇ ਵਲੀ ਮੈਂ ਯੇ ਤਾਸੀਰ ਦੇਖੀ, ਬਦਲਦੀ ਹਜ਼ਾਰੋਂ ਕੀ ਤਕਦੀਰ ਦੇਖੀ, ਬਦਲਦੀ ਹਜ਼ਾਰੋਂ ਕੀ ਤਕਦੀਰ ਦੇਖੀ, ਬਦਲਦੀ ਹਜ਼ਾਰ। ਦਾਤਾ ਸਾਹਿਬ ਅਲੀ ਅਜਵੇਰੀ ਰਹਿਮਤੁੱਲਾਹ ਅਲੈਹ ਲਾਹੌਰ ਦੇ ਤਾਜਦਾਰ ਬੈਠੇ ਨੂੰ ਰੱਖ ਵਿੱਚ ਗਏ। ਇੱਕ ਬੰਦਾ ਆ ਗਿਆ, ਆਣ ਕੇ ਕਹਿੰਦਾ, ਹਜ਼ੂਰ ਮੈਂ ਮਦੀਨੇ ਜਾਣਾ ਹੈ। ਮਦੀਨਾ ਕਿਹੜਾ? ਗੁਜਰਾਤ ਦੇ ਕੋਲ ਇੱਕ ਪਿੰਡ ਮਮਦੀਪੁਰ ਮਦੀਨਾ। ਆਂਦਾ ਹਜ਼ੂਰ ਮਦੀਨੇ ਜਾਣਾ ਚਾਹੁੰਦਾ। ਆਪ ਨੇ ਜਦੋਂ ਮਦੀਨੇ ਦਾ ਨਾਂ ਸੁਣਿਆ ਤਾਂ ਰੂਹ ਮਚਲ ਗਈ। ਆਪ ਫਰਮਾਉਂਦੇ ਨੇ, ਕਿੱਥੇ ਜਾਣਾ? ਹਜ਼ੂਰ ਮਦੀਨੇ ਜਾਣਾ। ਫਰਮਾਇਆ, ਮਦੀਨੇ ਪਹੁੰਚਾ ਦਿਆਂ ਕਿ ਮਦੀਨਾ ਵਿਖਾ ਦਿਆਂ?
مدینے پہنچا دیا کہ مدینہ وکھا دیا. وہ دل چ سوچ آئی پہ جی میں آخیا وکھا دیو تو اتوں ہی وکھا دیں گے. راہ دس دن گے انج جانا انج جانا فلانے تھان سے بویں ٹانگے بہ جائیں گی بہ جائیں تو جی آخان پہنچا دیو تو کرایہ بھی بابے لانا. چلو ساہ بھی سوکھا ہو جائے گا سفر بھی سوکھا مک جائے گا تے کرایہ بھی بچ جانا. حضور تسی مینوں مدینے پہنچا دیو. کہندا حضور پہنچا دیو. بابے ہوری فرمانے پھر اکھاں بند کر لے. اکھاں بند کیتیاں رات دی وقار توجہ کرو. بابے ہوری فرماندے نے اوے اکھاں کھول دے رب دی قسم جدوں اکھاں بند کیتیاں لاہور اکھاں کھلیاں مصطفیٰ دا مدینہ آیا. اکھاں بند کیتیاں تے لاہور وچ کھلیاں تے مصطفیٰ دا فرمایا زبان او دی ہوندی اے بولنا میں. اسی مزار تے آئے نسبت لے کے آئے انجی ہے نا وہ سارے بغیر نسبت کو نہیں نہ آئے. بول تے چھڈو نا نسبت لے کے آئے نا تسی بول دے کیوں نہیں پرونا سمجھ کے روند مار دیو میرے نال کیوں بھائی. وہ میں جی آ گیا نا تو کسی کے گھر گیا سی پھس گیا وہ بھی جا کے انہیں کہا آ تو میں گیا تو پتا نہیں ہونے نے کی صورت حال کرنی میرے نال بہ رہا چپ کر کے دوے جی لگ پے ایک دوسرے نال چے میں گولیاں کرنے آ گیا انہیں ہوں کیویں جانا بی بی آخر گی آ کے جائے میرے کو روٹیاں پکدیاں انہیں کہ انج نہیں آخنا برا منائے انہیں کہا پھر انہیں کہا نال کے کمرے چانے ہاں میں چھتر مارا گا کاندھ نوں تے آکھاں گا پکا روٹی تے تو چیخ ماری تے آکھی پکانی میں بھی آپ ہی ٹر جانا آکھن دی لوڑ نہیں سپ مر جائے گا ڈنڈا بھی بچ جائے گا. انج ہی کیتا انہاں نال دے کمرے چ گئے چھتر کاندھ نوں ماریا پکا روٹی اُدا کہ پکانی میں بھی نہیں ایک ہور دتی پکا روٹی اُدا کہ پکانی میں بھی نہیں. انی دیر چ بیلی اٹھیا تے انہاں دے کمرے چلا گیا آندا جی جنہ مرضی لڑو جانا میں بھی نہیں تے جے تساں نہیں بولنا تے میں چھڑ دینی ہے تقریر میں ایڈی دوروں آیا میں کر کے جانی ہے پھر سبحان اللہ ماشاء اللہ اچھی آخ ہونا ہر ایکشن دا ری ایکشن ہوندا ہے جویں دا میرے والو ایکشن ہوے ری ایکشن ہوندا ہونا چاہیے مینوں پتہ لگے نا سرکار دے دیوانے جاگ دے پئے. حضرات انجو وقار توجہ کرو میں عرض پیا کرتا ہوں نسبت لے کے آئے اور جیڑا بندہ نسبت لے کے آ جائے رب کائنات دی رحمت دا حصہ اونوں مل جاندا ہے. توجہ کرو حضرات انجو وقار قران پڑھو. اصحاب کاف جدوں دکیا نو اس کولوں دوڑے جدوں دی کسٹڈی وچوں نکلے تے نال اک کتا ٹر پیا اوناں بڑے پتھر مارے بڑے روڑے مارے پیچھے چھڑ دے کتا لو لوہان ہو گیا. عرض کردا مولا اے مینوں بڑا مار دینے نال لو لوہان کر چھڈیا ہے جے مولا زبان مار دے کیوں جے وجہ کی اس واسطے مارنے تو کتے دی فطرت ہوندی ہے پونکنا تو پونکنا سا پھڑیا جانا اللہ دیو نیک بندیو میرے تے بھروسہ کرو میرا تعلق ہونا کتیاں نال نہیں جے جڑے اللہ دے ولیاں نو پونک دے نے اونا کتیاں نال میرا کوئی تعلق نہیں جے جڑے اللہ دے ولیاں نو پونک دے نے. بلکہ میاں صاحب فرما دے نے کہندا نا میں ٹونکاں تے نا میں پونکاں تے نا میں شور مچاواں صحبت اندر کہتے میں بھی بخشیا جاواں. کتا کتا کدوں بولے جدو جان چھڑا ہے نا جدو پیچھا وہ چھڑا سن ادو بولے مولا زبان دیں گل کر ہوں جدو نال لا لیا توجہ کرو سنیو جدو نال لا لیا نسبت دے لئی ہوں اصحاب کاف غار دے اندر چلے گئے
علماء فرماندے نے 309 سال اصحاب کہف غار دے اندر سوتے رہے, کتا دروازے وچ بیٹھا رہیا, کوئی بندہ نہیں دس سکدا کتے نو کسے روٹی پائی ہوے, چھچڑا پایا ہوے, دودھ پایا ہوے, پانی دا گھٹ پیایا ہوے, 309 سال دروازے وچ بیٹھا رہیا ہے تے رضا مان کے بیٹھا رہیا ہے, او کیوں بیٹھا رہیا ہے؟ نسبت لگ گئی ہے, نسبت مل گئی ہے. حضرات نے وقار بولیا نہیں, او بولیا نہیں, توجہ کرو ہن رب کائنات دا انعام کی ملیا ہے. علماء فرماندے نے اصحاب کہف دی کروٹ 6 مہینے تو بعد تبدیل ہوندی ہے, 6 مہینے تو بعد سجے, 6 مہینے تو بعد کھبے, تے کتے نو انعام کی ملیا ہے؟ جدوں اصحاب کہف دیاں کروٹاں سجے تبدیل ہوندیاں نے, کتے دی وی سجے تبدیل ہو جاندی ہے, جدوں انہاں دیاں کروٹاں کھبے تبدیل ہوندیاں نے, کتے دی وی کھبے تبدیل ہو جاندی ہے. میرے ذہن وچ سوال آیا, میں عرض کیتی مولا مینوں اینا تے دس دے, او اصحاب کہف دیاں کروٹاں تے توں بدلدا رہیا ہے, او تیرے نیک بندے نے انہاں دیاں کروٹاں تے توں بدلدا رہیا ہے, مولا اینا دس دے کتے دیاں کروٹاں کون بدلدا رہیا ہے؟ ادھروں جواب آیا, او تینوں گل سمجھ چ نہیں آئی, او جدوں ساڈیاں رحمتاں دی بارش ساڈے نیک بندیاں تے ہو جاندی ہے, او ساڈے نیک بندیاں تے جدوں رحمت دی بارش ہو جاندی ہے, جڑے دروازے وچ بیٹھے ہوندے نے چھٹے انہاں تے وی پے جاندے نے. اللہ اللہ, سب کیا بات,